अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वसीम साबिर और आप देख रहे हैं KN डिजिटल। हाय, लस्सी पिला दी, मेरे साथ ज्यादती हो गई। एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन लड़कों ने नशावर लस्सी पिलाकर मेरे साथ ज्यादती की। ये कहना था रिमशा का, जो मुकदमा गालब मार्केट पुलिस स्टेशन में दर्ज किया गया। मुकदमे के हवाले से मैं बताता चलूं कि जो मुकदमा दर्ज किया गया है वो रिमशा नासर की मुद्दत में दर्ज किया गया है। इसमें असल हकाइक क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन समझ नहीं आती ये ख़वातीन, ये लड़कियां आजकल की क्या करती फिरती हैं। इतने इतने बड़े जुर्म, फिर उसके बाद ये कह भी देती हैं कि वो गलत फहमी की बिना पे पर्चा हो गया था, मैं कोई कार्रवाई नहीं करवाना चाहती, मैं कोई मेडिकल नहीं करवाना चाहती। तो लस्सी पिलाकर मेरे साथ तीन लड़कों ने ज्यादती कर दी। बड़ा वावेला मचा, पुलिसें भागी, होटल को अंदर से बंद कर दिया गया, कमरे से जो है वो मुलजम गिरफ्तार किए गए, मुकदमा दर्ज किया गया, हवालात में बंद किया गया। यकीन जाने मैं आपको बता नहीं सकता कि यहाँ पर क्या क्या हो रहा है और कौन कौन करवा रहा है। सबसे पहले अगर बात की जाए मुकदमे की, तो मुकदमे के हवाले से मैं बताता चलूं कि एक मुकदमा गालब मार्केट पुलिस स्टेशन में दर्ज किया जाता है 2260/25। इसमें जुर्म तोबा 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 375A, इतना बड़ा जुर्म गैंग रेप का। एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन लोगों ने, रिमशा कहती है, मेरे साथ ज़बरदस्ती गैंग रेप किया है। लेकिन मैं आपको बड़ा कुछ बताऊंगा, बड़ा कुछ दिखाऊंगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं हुई। अच्छा जी, रिमशा कहती है, जी बखिदमत जनाब SHO थाना गालब मार्केट, जनाब अला गुजारिश है कि मैं ज़ाइल पता की रिहायशी हूँ। मेरी शादी मुसम्मी अब्दुल नासिर से अरसा तकरीबन जो है वो 2021 में हुई थी, जो कि घरेलू नचाकी से कुछ जो है वो अरसा कबल 6-7 माह जो है वो जुबानी कलामी मुझे तलाक दे दी गई थी, अल्लाह माफ़ करे। जो कि मेरा सामान मेरे खामंद अब्दुल नासिर के पास था, जिसको मैंने कई दफ़ा मिन्नत समाजत की, लेकिन सामान मुझे वापस ना किया। जो मेरी बात मेरे साहबका शोहर के कज़न इम्तियाज़ से हुई और उसने मुझे कहा कि आप भाभी लाहौर आ जाओ, जो कि एक निजी होटल के अंदर, क्योंकि मेरा शोहर वहाँ पर मुलाजमत करता है, जो कि मैं एक निजी होटल के अंदर पहुँची और अपने शोहर के कज़न इम्तियाज़ के कहने पर बवक़्त तकरीबन 9 बजे रात का ये टाइम था, और मुझे वहाँ पर इम्तियाज़ नंबर 1, नंबर 2 नवाब और नंबर 3 फरहान मुलाकाती होते हैं, जिन्होंने मुझे कहा कि अब्दुल नासिर से बात हो गई है, वो थोड़ी देर तक आ रहा है, तो आपका मामला हल कर देते हैं, परेशान ना हो, टेंशन ना लें। और कुछ देर बाद अब्दुल नासिर जो मुकामी होटल में आ गया और बातचीत तय पाई गई कि फ़लाँ तारीख को सामान अब्दुल नासिर मेरे हवाले कर देगा। और रात को नवाब और फरहान वापस चले गए और अब्दुल नासिर और उसके 2 दोस्त नंबर 1, जिनको कहा गया है कि इन्होंने रेप किया है, इसमें कहा जाता है जी अब्दुल नासिर यानी कि उसका खामंद, नंबर 2 मोहम्मद खान, नंबर 3 जाहिर शाह। खातून कहती है कि मेरा खामंद और उसके 2 दोस्त ये मुझसे ज्यादती करते रहे। और इसमें यह भी कहा गया कि जब मैं सुबह नाश्ता करने लगी थी तो मुझे इन्होंने लस्सी पिलाई और लस्सी के अंदर कोई नशावर चीज़ थी। अच्छा जी, क्या कहती हैं, और मुझे इन्होंने लस्सी पीने के लिए कहा। जो मैंने लस्सी पी ली तो उसके बाद मुझे कुछ याद ना रहा, और फिर मरखा फलां डेट को, यानी कि 24 घंटे मोहतरमा को होश नहीं आया। 9 बजे दिन उठी तो मेरी हालत ख़राब थी, जो कि मुस्मियान अब्दुल नासिर, मोहम्मद ख़ान, जाहिर शाह को जो है वो मुझे जिन्होंने लस्सी पिलाई और मुझसे ये बार बार ज़्यादती करते रहे। अच्छा जी, ये तो थी पुलिस की FIR यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। अब हकीकत पता क्या है? हकीकत ये है कि ये खातून उस होटल के कमरे में 15 की कॉल करती नहीं है, ये बाहर जाके करती है। और जो बाहर जाके कॉल करती है उसने मौके के ऊपर पुलिस को कैसे कहा कि मेरे साथ यहाँ पर रेप हुआ है। अब हकीकत ये है
جو رمشا ہے وہ ناصر کی بیوی ہے اور ناصر نے اللہ جانے کیوں طلاق دے دیا، میں تو نہیں جانتا۔ گھروں میں معاملات ایسے بن جاتے ہیں، خواتین کے بھی مردوں کے بھی، تو گھر خراب ہو جاتے ہیں، ہونے نہیں چاہیے۔ پیار محبت خلوص بڑی چیز ہے۔ آخرکار رمشا نے تھانہ غالب مارکیٹ میں یہ مقدمہ درج کروایا اور پولیس نے فوری طور پر ریڈ کر کے کمرے کے اندر سے، مجھے ایک بات بتائیں، جہاں پر ریپ کیا گیا ہو اور جنہوں نے ریپ کیا ہو وہ ریپ کرنے کے بعد وہیں پر سو جائیں گے؟ ان کو تو پتہ ہے خاتون چلی گئی یا غصے میں یہ کال کرے گی، پولیس آئے گی، یہاں سے تتر بتر ہو جائیں۔ وہاں پہ لوگ اپنے کمرے میں موجود رہے اور چیخ چیخ کر کہتے رہے پولیس کو، خاتون کا میڈیکل کرواؤ، ہمارا بھی میڈیکل کرواؤ، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سامنے آ جائے گا۔ لیکن بات چلی گئی انویسٹیگیشن پولیس کے پاس، اور انویسٹیگیشن پولیس بال کی کھال اتارتی ہے، ایسے بال کی کھال اتارتی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، انویسٹیگیشن جو ہوتی ہے وہ تفتیش کا آخری مرحلہ ہوتا ہے، اور ڈی اے جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید نے تمام لاہور کے انچارجز، ڈی ایس پیز اور ایس پی انویسٹیگیشنز کو جو ہے وہ ہدایت کی ہے، کوئی بھی مقدمہ درج ہو کے آتا ہے بڑی باریک کنی سے جو ہے وہ اس کی تفتیش کی جائے، بال کی کھال اتاری جائے۔ میں کہتا ہوں ہونا بھی یہ چاہیے، جو گناہ گار ہو سدھا جیل جاوے، جو بے گناہ ہو سدھا گھر جاوے، اصول یہ ہے۔ اور انویسٹیگیشن ٹیم اس وقت بہت اچھا کام کر رہی ہے۔ سید ذیشان رضا صاحب جو ہیں، ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑے منجے ہوئے پولیس افسر ہیں، جو کہ لاہور انویسٹیگیشن پولیس کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ ریکوریاں بھی ہو رہی ہیں، ملزمان کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، اشتہاری بھی گرفتار کیے جا رہے ہیں، جو جرائم پیشہ لوگوں کو پناہ دیتے ہیں ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ اچھا جی، بات رمشا کی ہو رہی تھی۔ آخرکار ہوتا کیا ہے، رمشا مقدمہ درج کروانے کے بعد اپنا موبائل فون کا گلا دباتی ہیں، غائب ہو جاتی ہیں۔ پولیس مدعیہ کو ڈھونڈتی ہے، کہاں گئی بھائی، کہاں گئی؟ لڑکے پکڑے ہوئے ہیں، حوالات میں بند ہیں اور لڑکے پورے مطمئن ہیں۔ او میں بتاؤں آپ کو ناظرین، جو بندہ چور نہ ہو وہ بڑا مطمئن ہوتا ہے، جو ڈاکو نہ ہو وہ بڑا مطمئن ہوتا ہے، جس کے دل میں میل نہ ہو وہ بڑا مطمئن ہوتا ہے، جس نے کوئی جرم نہ کیا ہو وہ سلاخیں ایسے پکڑ کے کھڑا ہو کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے، لے کے آؤ میرے سامنے کرواؤ۔ یہ عالم تھا ہمارے ذرائع کے مطابق ملزمان کا، اور ملزمان چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے ہمارا میڈیکل کرواؤ، خاتون کا میڈیکل کرواؤ، ابھی سب سچ اور جھوٹ سامنے آ جائے گا۔ خاتون غائب، کہاں جاتی؟ پولیس نے آخر تلاش کر لیا۔ ہوتا کیا ہے پھر، جب جینڈر سیل کی جو انچارجز ہیں لڑکی، وہ جب ان کو کورٹ میں پیش کرتی ہے تو محترمہ جا کے وہاں کہتی ہے میرے نہ کچھ بھی نہیں ہویا، میں بس غلط فہمی دی بنا تے مقدمہ درج کراتا سی۔ دیکھیں، جو لوگ ٹیلی ویژن سکرین پر شور مچا، واہ ویلا ہوا، ان کو دکھایا گیا، ان کے اوپر پرچہ دیا گیا، کیا سمجھتے ہیں کہ محمد خان اور ظاہر شاہ اور ناصر، ان کا کوئی بہن بھائی نہیں، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی ماما چاچا بابا تایا نہیں؟ آخر یہ ان کے گاؤں میں، ان کے گھروں میں، ان کی بہنوں تک یہ بات گئی ہوگی۔ مقدمہ جھوٹا درج کرنا ایک الگ بات ہے، جھوٹا درج کروانا ایک الگ بات ہے، پھر نوجوانوں کی بدنامی کتنی ہوئی ہوگی کہ انہوں نے گینگ ریپ کیا ہے۔ اب وہ جب باہر آئیں گے وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اخراج مقدمے کے حوالے سے تو بعد کی بات ہے، لوگ ان کو دیکھیں گے، ان کے رشتہ دار ان کو دیکھیں گے، جہاں یہ کام کرتے ہیں وہاں پر ان کو لوگ دیکھیں گے۔ ایک پورا جال بچھایا گیا تھا بدنامی کا اور بدنام کرنے کا۔ جس طرح سے دیکھا گیا کہ جو ڈی ایس پی تعینات ہیں، جو اچھرا کے ڈی ایس پی ہیں انویسٹیگیشن، قمر عباس، بڑے منجے ہوئے پولیس آفیسر ہیں، کوئی جوڑ نہیں ہے، لاہور کے بڑے بڑے تھانوں میں بطور ایس ایچ او کام کرتے رہے ہیں، اور جس کو پکڑ لیا نا وہ گھر نہیں گیا، وہ سیدھا جیل گیا ہے اور جیل سے ضمانت کروا کے واپس آیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کیس کے حوالے سے ہم ایک بار ڈی ایس پی صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں، تو بات کرتے ہیں ڈی ایس پی سے کہ یہ سارا معاملہ کیسے پیش آیا، تاکہ
جو لوگوں کو حقیقت معلوم ہونی چاہیے کہ اصل حقائق کیا ہیں. ایک بار ڈی ایس پی صاحب سے بات کر لیتے ہیں. جی قمر عباس بول رہا ہوں. اچھا سر، ایک مقدمہ درج ہوتا ہے 2260/25 بجرم 375 تھانہ غالب مارکیٹ میں. اس کے حوالے سے تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا اس میں در حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ کوئی گینگ ریپ نہیں ہوا. ٹھیک ہے. جو مدعیہ ہے رمشا، وہ جو ناصر ہے اس کا سابقہ خاوند ہے، لیکن کے آپس میں جن کے سامان کا ڈسپیوٹ تھا. 3 دن یہ اکٹھے رہے ہیں وہاں پہ ہوٹل میں، 3 دن اور 3 راتیں پارٹی کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. ان کا جھگڑا اور اس نے پائے نکل کے جھوٹی کال کر دی. اچھا، اس میں ملزم جو بنائے گئے تھے ان کا آپ نے کوئی میڈیکل کروایا ہے، یا خاتون کیوں نہیں میڈیکل کروانا چاہتی؟ کیونکہ انویسٹیگیشن آفیسر کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ اپنا میڈیکل کروائیں، کیونکہ ایسے جو 375 کے مقدمات گینگ ریپ کے ہوتے ہیں تو یہ تو بڑا شور مچاتے ہیں پورے پاکستان میں. تو پھر خاتون نے کیوں نہیں مقدمہ یہ درج کروایا تھا؟ مقدمہ جب درج کروایا تو پھر میڈیکل کیوں نہیں کروایا؟ جی شور تو وہ تب مچاتی نا جب وقوع سچا ہوتا. ٹھیک ہے. جیڈر سر کی آئیو ہے، انہوں نے اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا میڈیکل کی اجازت لینے کے لیے. ٹھیک ہے جی. اس نے میڈیکل کروانے سے ریفیوز کر دی ہے اور مجسٹریٹ صاحب نے میڈیکل ٹرن ڈاؤن کر دی ہے. پھر بعد میں اس نے 164 کی اسٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ کروا دی ہے کہ میں نے غلط فہمی پہ افیل کروائی ہے، کوئی میرے ساتھ گینگ ریپ نہیں ہوا اور نہ ہی ایسا واقعہ ہوگا. بطور ڈی ایس پی انویسٹیگیشن آپ کیا دیکھتے ہیں اس طرح سے نوجوانوں پر الزامات لگانے، پھر مقدمہ درج کروانا؟ خاتون کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں لائی جائے گی؟ قانون میں کوئی ایسی سپیس ہے؟ جی بالکل، یہ مقدمہ خراج کر کے ہم میجسٹریٹ سے ایگری کروائیں گے. اس کے بعد اس خاتون کے خلاف اینٹی ریپ ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ. میرے ساتھ یہاں پر موجود تھے قمر عباس صاحب جو کہ ڈی ایس پی انویسٹیگیشن ہیں. تھینک یو قمر صاحب، اپنا خیال رکھیے. جی یہ میرے ساتھ موجود تھے ڈی ایس پی جو قمر عباس ہیں، انویسٹیگیشن میں تعینات تھے. آپ نے ان کی بات سنی، بڑا کلیئرلی انہوں نے بتایا کہ خاتون جھوٹ بولتی ہے، خاتون کے ساتھ کوئی ریپ نہیں ہوا. خاتون شور تب مچاتی کہ جب اس کے ساتھ ریپ ہوا ہوتا. جو میں نے بات کہی تھی ڈی ایس پی صاحب نے بھی وہی بات کہی ہے. خاتون کو کورٹ میں مجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش کیا گیا ہے اور خاتون جا کے اتنے مکر گئی ہے. انہوں نے کہا کوئی ایسی بات نہیں، لیکن اب اس کے خلاف کارروائی کا آغاز شروع کر دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں سے جس کمرے سے خاتون بتاتی ہے میرے ساتھ ریپ ہوا ہے، اب اس نجی ہوٹل کی بھی بدنامی ہوئی، اور جو لڑکے اس کیس میں ایف آئی آر کے مطابق نامزد کیے گئے اس میں محمد خان، ظاہر شاہ اور ناصر جو اس کا سابقہ خامن تھا، ان کی بھی بڑی بدنامی ہوئی ہے. تو آج کل جو لاہور کے بڑے بڑے ہوٹلز ہیں نا، یقین کریں جن کا پورا ہاتھ پڑتا ہے، پورا پولیس وہاں ایک سیکنڈ ٹکتے بھی نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپریشن ونگ پولیس جس طرح سے چھوٹے موٹے ہوٹلوں میں چھاپے مارتی ہے، وہاں سے جوڑے بھی پکڑتی ہے، منشیات بھی پکڑتی ہے، لیکن صوبہ پنجاب بلکہ پاکستان میں بہت سارے ہزاروں کی تعداد میں سمجھتا ہوں کہ 5 سٹار 7 سٹار ہوٹلز ہیں، بڑی بڑی عمارتیں ہیں، 50 منزلہ ہوٹل ہیں، 30 منزلہ ہوٹل ہیں، اور ہوٹلوں کے اندر ہوٹل آئی سسٹم لگائے ہوئے ہیں. یار میں کہاں جاؤں؟ یقین کریں بڑے بڑے اشتہاری بڑے بڑے ہوٹلوں میں، انہیں پتہ ہے بڑے ہوٹلوں میں پولیس نہیں آ کے چھاپے مارتی. ہمارے لاہور میں جو بڑے 4-5 ہوٹل ہیں وہاں پر بھی پولیس نہیں گھستی. پتہ نہیں ان کی کیا مجبوری ہے، چھوٹے ہوٹلوں کے دروازے توڑ کے اندر چلے جاتے ہیں. میں نے کسی سے پوچھا کہ یہ قانون کیا چیز ہے، تو اس نے مجھے بتایا قانون مکڑی کا وہ جالا ہے جو کہ کوئی غریب آدمی، مجبور آدمی جب اس میں آتا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے، نکل نہیں پاتا، اور امیر آدمی اور طاقتور اس مکڑی کے جالے کو پھاڑتا ہوا نکل جاتا ہے. تو فرق تو ہوا نا. تو یہ جو بڑے بڑے ہوٹلز ہیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ مکڑی کے جالے کو پھاڑ کے گزر جانے کی طاقت رکھتے ہیں، اور غریبوں کے تو ویسے ہی دروازے توڑ دیے جاتے ہیں. کوئی چیز باہر سے پکڑی جاتی ہے تو کہا جاتا جی فلاں کمرے سے ہم نے یہ چیز پکڑ لیا، کوئی چرس پکڑ لیا، کوئی خاتون پکڑ لیا، کوئی مرد پکڑ لیا، کوئی جوڑے رنگ رلیاں مناتے پکڑ لیے. تو بڑے ہوٹلوں میں پولیس کیوں نہیں ریڈ کرتی؟ وہاں پہ بائیو میٹرک سسٹم بھی لگے ہوئے ہیں. اور یقین کریں میں کہنا نہیں چاہتا
लाहौर के बड़े बड़े गैम्बलर बड़े बड़े होटलों के अंदर 50-50 लोगों के साथ खेल रहे हैं, आगे छिक्का पीछे पंजा, आगे पंजा पीछे छिक्का। तो ये वहाँ पे कमसई खिलाई जा रही है और रोज़ाना 500,000, 2,000, 10, 20, 50,000 की वहाँ पे गेम नहीं होती, लाखों करोड़ों। और भाई मैंने तो देखा है लोग अपनी गाड़ियाँ, अपनी बीवियाँ सब कुछ हार के चले जाते हैं, उनको पूछता ही कोई नहीं है। जो गेम करवाने वाले होते हैं उनके घरों पर, उनके डेरों पर लोगों की महंगी तरीन गाड़ियाँ, महंगी तरीन मोटरसाइकिलें खड़ी हैं। वो बेचारे पैसे देंगे तो अपनी चीज़ें लेंगे। तो ये गेमें बड़े बड़े होटलों के अंदर खेली जा रही हैं और देखा गया है कि छोटे होटलों के अंदर पुलिस छापे मार रही है, लेकिन बड़े होटलों की तरफ ये मुंह नहीं कर रही। तो मैं समझता हूं कि कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। जिस तरह से खातून के हवाले से बात की जा रही थी, अब यह खातून ने झूठा, बेबुनियाद, बेमकसद मुकदमा दर्ज करा के उस निजी होटल को बदनाम भी किया, उसके कमरों को भी बदनाम किया, बाकायदा उस होटल का नाम अखबारात में भी आया होगा, टेलीविज़न स्क्रीन पर भी आया है। और सबसे बड़ी बात यह है, क्या गुनाह था नासिर का? नासिर ने कुछ चीज़ देखी होगी, उसने अपनी बीवी को डिवोर्स दे दी और उसने क्या किया, अपने ही साहब का खामंद और उसका जो दोस्त है मोहम्मद खान और जाहिर शाह, इन तीनों पर गैंग रेप का झूठा मुकदमा 375A का दर्ज कराया थाना गालब मार्केट के अंदर। जिस तरह से मैंने बताया 2260/25 जुर्म 375 दर्ज करवाया गया, 375A दर्ज करवाया गया। उसमें अब देखें नौजवानों को गिरफ्तार किया गया था। अभी आपने गुफ्तगू भी सुनी डीएसपी साहब की, ये सब झूठ था। अब तो मज़ा तब आए ना कि अगर वो लड़की गिरफ्तार हो और उसकी इंटेरोगेशन की जाए कि तुमने ये सब किसके कहने पे किया है, किसकी ये सारी प्लानिंग थी। एक तरफ तुम कह रही हो एप्लीकेशन में कि मेरे साथ इन्होंने मुझे लस्सी पिलाकर मेरे साथ गैंग रेप किया है, और मजिस्ट्रेट के सामने जाकर कहती हो गलत फहमी की बिना। गलत फहमियाँ किसी छोटी छोटी बात पे होती हैं। गलत फहमियाँ ये नहीं होती कि मुझे बरहना कर लिया, मेरे साथ ज़बरदस्ती गैंग रेप कर लिया, उसके बाद कहा जी वो मेरे से गलती हो गई। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे हालात और वाक़यात पैदा करने में कोई ना कोई पीछे ऐसा हाथ ज़रूर होता है जो इस तरह से बदनामी का बाइस बनता है। खातून के ख़िलाफ़ कार्रवाई अब देखते हैं क्या की जाएगी। कमर अब्बास साहब की बात मुझे बड़ी पसंद आई है कि मैंने कहा कि उसने शोर शराबा वाह वेला तो बहुत किया, लेकिन कमर अब्बास साहब ने सही कहा है, ये मुकदमा ही झूठा है, इसको खारिज कर दिया गया है। और खारिज जब कर दिया गया तो फिर वो नौजवानों की जान भी छूट गई है, लेकिन बदनामी सारी ज़िंदगी इंसान का ताकुब करती है। खातून ने सच्चा या झूठा जो भी मुकदमा दर्ज कराया, अब ये कानून समझता है या अदालतें समझती हैं कि इसका अब क्या होना चाहिए। लेकिन इस तरह से नौजवानों की बदनामी खुदकुशी का भी बाइस बन सकती थी। और लाहौर के जो बड़े बड़े होटल्स हैं इनको भी पुलिस को चेक करना चाहिए। इसके अंदर भी लोगों की पूरी पूरी प्रॉपर्टियाँ, पूरी पूरी गाड़ियाँ हार जीत का सबब बन रही हैं। तो इंशाल्लाह आपको मैं इस तरह की और भी चीज़ें दिखाता रहूँगा, बताता रहूँगा। आइंदा प्रोग्राम के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।